अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज सीरत नबी का जिक्र इख्तिताम पर है। उम्मीद है आप लोगों को बहुत मुख्तसर अल्फाज में बिना आपका टाइम वेस्ट किए अच्छी मालूमात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के बारे में मिली होगी। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा इन दोनों आपका जिक्र करते हुए। चाहे कितनी ही बार पढ़ लो मगर हर बार ऐसा लगता है जैसे कि हम पहली बार पढ़ रहे हैं। कभी कभी इतना रोना आया कि दो बार तीन बार वीडियो बनाना पड़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात पर सख्तियाँ और कुरैशियों मुनाफिकीन का बाइकाट जिसने हर मुसलमान को झंझोड़ कर रख दिया होगा, जिसके दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके बच्चों, आपके सहाबा और इनके बीवियों बच्चों को चमड़े खाकर, पेड़ के पत्ते खाकर गुजारा करना पड़ता था। आप लोगों का बाइकाट इतना ज़बरदस्त किया गया था मगर आपको अल्लाह की तरफ से सब्र की तलकीन की गई थी। 13 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ जुल्म सहते रहे। तलवार उठाने का हुक्म न था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना वतन भी बेइंतहा जुल्म होने के बाद छोड़ने का हुक्म अल्लाह ताला की तरफ से मिला, यानी हिजरत करने का। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलवार उठाने की इजाज़त मिली। अल्लाह की आयत नाजिल हुई, बदला लेने की इजाज़त मिली। 13 साल जुल्म सितम सहने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिकीन और कुरैशियों को मुंह तोड़ जवाब दिया और आखिर में आपका बोलबाला हुआ। अब आखिरी चैप्टर है जो आपको सुना रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए ज़रा हिंद बिन अबी हाला की ज़बानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ सुने। हिंद अपनी एक तवील रवायत में कहते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हम गमों से दो चार थे। हमेशा गौर व फिक्र फरमाते रहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए राहत न थी। बिला ज़रूरत न बोलते थे, देर तक खामोश रहते थे। बात का आगाज़ और इख्तिताम पूरे मुंह से करते थे, यानी सिर्फ मुंह के किनारे से ना बोलते थे। जामा और दो टूक कलमात कहते थे जिनमें ना फजूल गोई होती थी ना कोताही। नर्म खू थे, जफाजू और ना कदरे न थे। नेमत मामूली भी होती तो इसकी ताज़ीम करते थे। किसी चीज़ की मजम्मत नहीं फरमाते थे। खाने की न बुराई करते थे न तारीफ। हक से कोई तारुज़ किया जाता तो जब तक इंतकाम न ले लेते आपके गज़ब को रोका न जा सकता था। अलबत्ता कुशादा दिल थे, अपने नफ्स के लिए न गज़बनाक होते न इंतकाम लेते। जब इशारा फरमाते तो पूरी हथेली से इशारा फरमाते और ताज्जुब के वक्त हथेली पलटते। जब गज़बनाक होते तो रुख फेर लेते और जब खुश होते तो निगाह पस्त फरमा लेते। आपकी बेशतर हंसी तबस्सुम की सूरत में थी। मुस्कुराते तो दांत ओलों की तरह चमकते। फालतू बात से जुबान रोके रखते। साथियों को जोड़ते थे, तोड़ते न थे। हर कौम के मोअज़्ज़िज़ात में की तकरीम फरमाते थे और इसी को इनका वाली मानते थे। लोगों के शर से मोहतात रहते और इनसे बचाव इख्तियार फरमाते थे, लेकिन इसके लिए किसी से अपनी खुंदा जिबीनी ख़त्म न फरमाते थे। अपने असाब की खबरगिरी करते और लोगों के हालात दरियाफ्त फरमाते। अच्छी चीज़ की तहसीन व तस्वीर फरमाते और बुरी चीज़ की तकबी व तौहीन। मोतदिल थे, ज़्यादा नशेब व फरास न था। गाफिल न होते थे कि मुबादा लोग भी गाफिल या मलूल खातिर हो जाएं। हर हालत के लिए मुस्तैद रहते थे। हक से कोताही न फरमाते थे, ना हक की तरफ से तजावज़ फरमाते थे। जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब रहते थे वो सबसे अच्छे लोग थे और इनमें भी आपके नज़दीक अफजल वो था जो सबसे बढ़कर खैर ख्वाह हो और सबसे ज़्यादा कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक इनकी थी जो सबसे अच्छा गमगुसार व मददगार हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठते बैठते अल्लाह का जिक्र ज़रूर फरमाते, जगह मुतय्यन न फरमाते, यानी अपने लिए कोई इम्तियाजी जगह मुकर्रर न फरमाते। जब कौम के पास पहुँचते तो मजलिस में जहाँ जगह मिल जाती बैठ जाते और इसी का हुक्म भी फरमाते। हर जलीस को इसका हिस्सा अता फरमाते, हत्ता कि कोई जलीस ये ना महसूस करता कि कोई शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक इससे ज़्यादा बाइज्जत है। कोई किसी ज़रूरत से आपके पास बैठता या खड़ा होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اتنے صبر کے ساتھ اس کے لیے رکے رہتے کہ وہی پلٹ کر واپس ہوتا۔ کوئی کسی ضرورت کا سوال کر دیتا تو آپ اسے عطا کیے بغیر یا اچھی بات کہے بغیر واپس نہ فرماتے۔ آپ نے اپنی خندہ جبینی اور اخلاق سے سب کو نوازا، یہاں تک آپ سب کے لیے باپ کا درجہ رکھتے تھے اور سب آپ کے نزدیک یکساں حق رکھتے تھے۔ کسی کو فضیلت تھی تو تقویٰ کی بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس حلم و حیا اور صبر و امانت کی مجلس تھی۔ اس میں آوازیں بلند نہ کی جاتی تھیں اور نہ حرمتوں کا توہین ہوتی تھی۔ کسی کی آبرو پر حرف آنے کا اندیشہ نہ تھا۔ لوگ تقویٰ کے ساتھ باہم محبت و ہمدردی رکھتے تھے، بڑے کا احترام کرتے تھے، چھوٹے پر رحم کرتے تھے، حاجت مند کو نوازتے تھے اور اجنبی کو انس عطا فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر ہمیشہ بشاشت رہتی، سہل خواہ اور نرم پہلو تھے، جفا جو اور سخت خو نہ تھے، نہ زیادہ زور سے بولتے، نہ فحش گوئی کرتے، نہ زیادہ عتاب فرماتے تھے، نہ بہت تعریف کرتے تھے، جس چیز کی خواہش نہ ہوتی اس سے تغافل برتتے تھے۔ آپ سے مایوسی نہیں ہوتی تھی۔ آپ نے 3 باتوں سے اپنے نفس کو محفوظ رکھا: فریب سے، کسی چیز کی کثرت سے اور فالتو بات سے، اور 3 باتوں سے لوگوں کو محفوظ رکھا، یعنی آپ کسی کی مذمت نہیں کرتے تھے، کسی کو شرمندگی میں مبتلا نہیں کرتے تھے، کسی کو آر نہیں دلاتے تھے، یعنی کسی کو شرمندگی میں مبتلا نہیں کرتے تھے، اور کسی کی عیب جوئی نہیں کرتے تھے۔ آپ وہی بات نوکے زبان پر لاتے تھے جس میں ثواب کی امید ہوتی تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تکلم فرماتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم نشین اپنے سر جھکا لیتے، گویا ان کے سروں پر چڑیا ہے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش ہوتے تو لوگ گفتگو کرتے۔ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گپ بازی نہ کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جو کوئی بولتا سب اس کے لیے خاموش رہتے، یہاں تک کہ وہ اپنی بات پوری کر لیتا۔ ان کی بات ان کے پہلے شخص کی بات ہوتی، جس بات سے سب لوگ ہنستے اس سے آپ بھی ہنستے، اور جس بات پر سب لوگ تعجب کرتے اس پر آپ بھی تعجب کرتے۔ اجنبی آدمی بات میں جفا سے کام لیتا تو اس پر آپ صبر کرتے اور فرماتے جب تم لوگ حاجت مند کو دیکھو تو وہ اپنی حاجت کی طلب میں ہے تو اسے سامان ضرورت سے نواز دو۔ آپ احسان کا بدلہ دینے والے کے سوا کسی سے ثنا کے طالب نہ ہوتے۔ خارجہ بن زید رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی مجلس میں سب سے زیادہ باوقار ہوتے، اپنا کوئی عضو باہر نہ نکالتے، بہت زیادہ خاموش رہتے، بلا ضرورت نہ بولتے، جو شخص نامناسب بات بولتا اس سے رخ پھیر لیتے۔ آپ کی ہنسی مسکراہٹ تھی اور کلام 2 ٹوک، نہ فضول نہ کوتاہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کی ہنسی بھی آپ کی توقیر و اقتداء میں مسکراہٹ ہی کی حد تک ہوتی۔ حاصل یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے نظیر صفات کمال سے آراستہ تھے۔ آپ کے رب نے آپ کو بے نظیر ادب سے نوازا تھا، حتیٰ کہ اس نے خود آپ کی تعریف میں فرمایا فَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، یقیناً آپ عظیم اخلاق پر ہیں۔ اور یہ ایسی خوبیاں تھیں جن کی وجہ سے لوگ آپ کی طرف کھنچائے، دلوں میں آپ کی محبت بیٹھ گئی اور آپ کو قیادت کا وہ مقام حاصل ہوا کہ لوگ آپ پر وارفتہ ہو گئے۔ انہی خوبیوں کے سبب آپ کی قوم کی اکڑ اور سختی نرمی میں تبدیل ہوئی، یہاں تک کہ یہ اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہو گئی۔ یاد رہے کہ ہم نے پچھلے صفحات میں آپ کی جن خوبیوں کا ذکر کیا ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کلام اور عظیم صفات کے مظاہر کی چند چھوٹی چھوٹی لکیریں ہیں، ورنہ آپ کے مجدد شرف اور شمائل و خصائل کی بلندی اور کمال کا یہ عالم تھا کہ ان کی حقیقت اور تہ تک نہ رسائی ممکن ہے، نہ اس کی گہرائی ناپی جا سکتی ہے۔ بھلا عالم و وجود کے اس سب سے عظیم بشر کی عظمت کی کہاں تک کس کی رسائی ہو سکتی ہے، جس نے مجدد کمال کی سب سے بلند چوٹی پر اپنا نشیمن بنایا اور اپنے رب کے نور سے اس طرح منور ہوا کہ کتاب الہی ہی کو اس کا وصف اور خلق قرار دیا گیا، یعنی قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ یہ کتاب حسین آباد مبارکپور صفی الرحمان المبارکپوری ضلع اعظم گڑھ یوپی ہند نے لکھی تھی 16 رمضان المبارک 1404 ہجری یعنی 17 جون 1984 کو۔ اللہ ان کو اس کا اجر عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ آپ نے پوری سیرت پتہ نہیں سنی یا نہ سنی، سب لوگ ضرور سنیے، یہ بہت ہی شارٹ میں ہے۔ ویسے تو اس کی بہت ہی کئی جلدیں ہیں، مگر اس کتاب کے نہیں بلکہ بڑی بڑی کتابیں ہیں، مگر میں نے تو سب سے چھوٹی کتاب اسی لیے لی ہے کہ تاکہ آپ لوگوں کا ٹائم ویسٹ نہ ہو اور معلومات بھی اچھی مل جائیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ میرے لیے ابھی دعا گو رہی ہے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔